کو یا नौकर पेशा को या हारी को या किसान को या बिजनेसमैन को कोई फायदा मिले, मैंने उसको नहीं देखा। मैंने दो बंदों को फायदे में देखा है। वो जो वजीर खजाना थे उन्होंने अपना एक बहुत अच्छा बैंक खोल लिया अपने वक्त में, ए रेटेड था, AAA कर दिया। अब मुझे ये हैरानी होती है कि वो भी आजकल टीवी पे वो होते हैं और ये वजीर खजाना साहब भी, इनको पता नहीं है सर। ये कहते हैं कि आटा पे, और वो आटा 800 रुपए और 1200 रुपए पे 20 किलो का तैला होता था। आज सर 3600 रुपए का मिल रहा है आपको, 33 और 3600 बलूचिस्तान में, 3300 आपको पेशावर में मिलता है। इनको मेरे ख्याल में चीनी का रेट पता नहीं है। पहले 50 रुपए की चीनी होती थी। मैं हर एक दौर की बताता हूं। पीपल्स पार्टी के दौर में 25 की थी, फिर जब मुस्लिम लीग नून का दौर आया तो उस वक्त 50 की थी, फिर जब इमरान खान का दौर आया तो उस वक्त 85 की थी, फिर अब जब दौर है तो 120 रुपए की चीनी है किलो। मुझे बताएं इसमें गरीब बंदे को आप क्या, मैं यूरिया का बैग आप कहते हैं, हम यूरिया में जमींदार और मज़ारों को फायदा देते हैं। 800 रुपए की बोरी थी, इमरान खान साहब के दौर में 2600 के हो गई, अभी 3300-3700 पे चली गई। उस वक्त ये जो DAP का खाद की बोरी थी वो थी 2200-2300 की, फिर हो गई 6000 पे मिलने लगी इमरान खान साहब के 7000 की। अब जब हमारी जरूरत होती है मज़ारों की, जमींदार लोगों की, तो 13000 रुपए पे हमें DAP की खाद की बोरी मिलती है। आप अगर कारखानादारों को फायदा देते हैं, उसके साथ जमींदार और गरीब बंदे का कोई आहारी का कोई नहीं होता। आप हम पे एहसान ना करें, आप पाकिस्तान के 70% लोगों पे एहसान ना करें। यूरिया आपके कारखानादार आपके अपने होंगे, किसी इदारे के होंगे, हमारे नहीं है। आप कारखानादारों से ले लेना, वो तो हमें कोई फायदा। दवाई आपको सर मैं बता दूं मैडम, आप मिनिस्टर ऑफ स्टेट साहिबा, दवाइयां महंगी हो गई हैं। आज आप 170% अगर फिर एक हम पे कर्ज का वो जो और भी डालना चाहते हैं, तो आपको पता है पहले भी मैंने यहां पे तकरीर की थी, तो उस वक्त के यहां पे, इससे पहले आपसे पहले अभी 2 साल पहले, तो उसके वजीर आजम को भी बहुत बुरी लगी थी और उस वक्त के वजीर खजाना को भी बुरी लगी और आप लोगों की भी बुरी लगेगी। जब दवाई की, शुगर की, पैनाडोल की आपने कीमत 2 रुपए महंगी कर ली। आप मुझे बताएं, जो पत्ता 15 रुपए का मिलता था वो अब 60 और 100 रुपए पे मिलेगा। गरीब बंदा कहां से वो करेगा? 800 रुपए उसकी सारी दिहाड़ी होती है सर। 800 रुपए मैक्सिमम, 800 रुपए गांव में उससे भी कम होती है। आप सिंध में जाओ, पेशावर में जाओ, सदरन पंजाब में जाओ, बलोचिस्तान में उसमें कौन अफोर्ड कर सकता है? सर आप बिजली की महंगाई की बात करें, आप कहते हैं कि डिफॉल्ट वो पकड़े, फ्री बिजली बिल खत्म करें। वो अफसरान को आप 1300 यूनिट देते हैं, बिल आप उस गरीब बंदे से ले रहे हैं। उस गरीब बंदे से आप बिजली का बिल लेते हैं सर, और आप हमें गुनाहगार करते हैं, हमारे गरीब वोटरों को, कि आप पे हम बिजली बिल बढ़ाएंगे। सर थोड़ा सा इंसाफ, थोड़ा सा सोचना चाहिए। राजा साहब आप भी सर, आपका भी देही इलाका है, मुझे बताएं, ये कहते हैं बिजली देते कहां हैं? 24 घंटे तो बिजली नहीं होती। जरा लॉसेस का वो करें। 1956 के तारे लगी हुई होती हैं। हम MNAs का काम नहीं है अपग्रेडेशन और वो करना, हम भी ट्रांसफार्मर लगाते हैं, गैस पाइप लगाते हैं, क्या ये हमारा काम है? नहीं, लेकिन हम ये काम करते हैं सर। और वो इदारे, वो अफसरान, गरीब बंदे को बिजली नहीं होती, हमारी माएं बहनें बिजली वहां पे गर्मी से जल रही होती हैं, और वो अफसरान ठंडे कमरों में बैठे होते हैं, बिजली वालों के भी। सर्दी में जो गैस वाले होते हैं उनके अफसरान, उनकी सैलरीज आपने देखी है, 60 लाख रुपए सैलरीज, 60 लाख रुपए तनख्वाह देते हैं। उसके साथ उसको लैंड क्रूजर, उसके साथ उसको पेट्रोल, उसके साथ उसको 5 स्टार होटल, उसके साथ आप उसके बच्चों और उसके साथ वो पता नहीं क्या क्या। और बोझ आप जब बोझ देंगे, ये जो चीज आप ला रहे हैं ना सर, ये वाली चीज है जो आपने हमें पेश की है, इसका क्या फायदा है सर? व्हाट इज दिस बेसिकली? मुझे बताएं। ये आप गरीब बंदे पे पकड़े ना, जाकर 300 कनाल वाले घर को भी पकड़े, अपने आप को, ये और लीडरान को भी पकड़े, इनसे भी पूछे, टैक्स का जरा पूछे। आप कहते हैं अगर ये हम अमीर लोगों पे, आपने कौन से अमीर पे लगाया है? आपका जो डिपार्टमेंट है उसमें सारे चोर पकड़े हुए हैं। कारखानादार से कौन रिश्वत लेता है? उसको छोड़ता है। मैं तो नहीं वो करता हूं। तो सर
میری عرض یہ ہے, کہتے ہیں زراعت ترقیاتی بینک کے قرضے میں معاف کروں گا. کہاں پہ قرضے معاف کر دیں؟ جہاں پہ تو سیلاب آئے ہیں ان کے تو آپ نے قرضے نہیں معاف کر رہے. آپ یہ غازی خان, یہ ڈیرہ غازی خان کے, آپ یہاں پہ سندھ کے میرے بھائی, ان سے ذرا پوچھئے گا, بلوچستان کے وہاں پہ سیلاب آیا, کتنے کے قرضے آپ نے معاف کیے ہیں؟ آپ نے ان کو کیا سبسڈی دی ہے, کیا فائدہ دیا ہے؟ کچھ دیا ہے؟ نہیں سر. تو میری عرض یہ ہے سر, وزیر خزانہ صاحب کہتے ہیں ایئر فیئر پہ 50,000 سے روپے سے ٹکٹ جب مہنگا ہوگا تو وہ اس پہ 20% ہم ٹیکس, فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی. سر آپ دیکھیے گا, آپ سب ٹیکسز آپ کے سب سے زیادہ ہیں ہر چیز میں. پاکستان وہ ملک ہے جہاں پہ ٹیکسز ہیں, کوئی بینیفٹس نہیں ہے. اگر آپ ٹیکسز لگاتے ہیں تو کوئی بینیفٹ لگاؤ نا. یہاں پہ ہم خالی, ہمیں عوام اس وقت یاد آتی ہے جب آپ ووٹ لینے جاتے ہو, تو اس وقت جس وقت آپ اس پہ ٹیکس لگاتے ہیں تو اس وقت آپ کو سر یاد نہیں آتی. میری عرض یہ ہے سر کہ غریب کے لیے خالی نعرہ مت لگاؤ, غریب کے لیے سوچو بھی. بجلی مہنگی کرنا یہ زیادتی ہوگی. آپ لگائیں کیا انڈسٹریز پہ زیادہ لگائیں نا سر, انڈسٹریز والے ہیں پکڑیں اس پہ بجلی, اس کو کیوں سبسڈی دے رہے ہیں؟ لیکن اگر ایک جس کا کچا گھر ہے, جس کے گھر میں 2 پنکھے ہیں سر, جو کہ 15,000 روپے سیلری لیتا ہے, یا یہاں پہ جو پی این کڑے ہیں, ان غریبوں کا کیا گناہ ہے کہ آپ اس پہ بھی وہ ٹیکس لگائیں گے؟ اب اور یہاں پہ یہ شادی ہال سر, مطلب ایک مسلمان کا اور کوئی وہ تو نہیں ہے یہ شادی کر کے اور اس میں اکٹھے, کوئی پارٹی واٹی والے نہیں, پارٹیز والوں پہ لگائیں. لیکن مجھے بتائیں سر کہ شادی یا اس میں بھی آپ جو سنت رسول کا وہ ہے, اگر لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور اس میں ہمارا ایک شرعی وہ ہے, لوگ اگر آتے ہیں اور اس میں سب اکٹھے ہو کر اس کو کھانا کھلائیں گے اور اس پہ آپ ٹیکس لگائیں گے, وہ مارکی والا, وہ ہوٹل والا, وہ دکاندار, خدا کی قسم سر ہم لوگوں سے ٹیکس لیتا ہے. ٹیکس کلیکشن والے چور ہیں, جو آپ کی ڈپارٹمنٹ ہے وہ چور ہے. ہم لوگ ٹیکس, پاکستان کی عوام ٹیکس دیتے ہیں سر. آپ کی ادارے, آپ ذرا ایف بی آر کو ذرا پہلے لگام ڈالیں نا سر. گرین چینلز پہ آپ کے وہ اسمگلنگ ہوتی ہے. آپ کے یہاں پہ آپ, یہ وزیر خزانہ صاحب سے میں ذرا پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کون سے قانون کے تحت ڈالر مافیا کے ساتھ نیگوسیشنز کی؟ کون سے قانون کے تحت آپ نے 275 روپے پہ ڈالر ان کے پاس لے کے گئے؟ کون سا قانون تھا مجھے بتائیں. اور کون ہے اس ملک کا مالک جو کہ افغانستان کو ڈالر سیمنٹ کے بوجھے اور یوریا کی بوریوں میں لے جاتا ہے؟ میں تو نہیں ہوں سر, نہ آپ ہیں. تو وہ کون مالک ہے؟ اس مالک سے پوچھا جائے کہ یہ ڈالرز کیسے افغانستان کو جاتے ہیں, یہ یوریا کیسے جاتا ہے, یہ آٹا کیسے جاتا ہے. میرے بلوچستان کے بھائی کے لیے نہیں ہے, میرے خیبر پختونخوا کے بھائی کے لیے نہیں ہے, میرے صدرن پنجاب کے بھائی کے لیے نہیں ہے, لیکن وہاں پہ افغانستان اور اس کے لوگوں کے لیے آٹا اور یوریا ہے. میرا افغانستان ملک نہیں ہے, میری لائبلٹی افغانستان نہیں ہے. برادرم ملک ہے لیکن میرا ملک یہ پاکستان ہے. میرا مرنا جینا اس ملک کے ساتھ ہے اور اس لوگوں کے, غریب لوگوں کے ساتھ ہے. تو سر میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں ان کی منسٹر صاحب کو, اگر یہ ایسے یہ جو معاہدے ہیں, عمرانی ڈار والا معاہدہ ہوا, اس ہاؤس میں آنا چاہیے. آئی ایم ایف کے ساتھ ان نے کون سے ارادے کیے ہیں؟ ہمیں ڈر لگتا ہے, ہمیں ڈر لگتا ہے جس چیز کے لیے, یہ کہتے ہیں جس چیز کے لیے ہم نے پیٹ پہ پتھر باندھے ہیں, چاہے وہ ایٹم بم ہو, چاہے وہ اور چیزیں ہوں, چاہے افواج پاکستان ہو, اس کے لیے ہم نے پیٹ پہ پتھر باندھے اور ہم یہ ٹیکسز وہ کرتے ہیں. ایسے نہیں ہو کل اس چیز پہ بھی سودا ہو جائے. اس لیے آئی ایم ایف کے جو معاہدے ہیں, چاہے انہوں نے کیا ہے, چاہے عمران نیازی نے کیا ہے, اور چاہے وہ آگے والے ہیں, وہ سارے اس پارلیمنٹ کو, یعنی چاہے وہ نیشنل اسمبلی اور سینٹ ہو, ان دونوں میں پیش ہونا چاہیے سر. ورنہ اگر آپ ایسے نہیں کریں گے, اگر آپ پارلیمنٹ کو بلڈوز کریں گے, اگر آپ پارلیمنٹیرین عوام کی آواز کو خاموش کرنے کی وہ کر دیں, یاد رکھیے گا ان سب پارٹیز کو, اور ان سب یہ نہ سوچیں کہ آج آپ کے ساتھ 300 یہ لیڈران یہ سوچتے ہیں کہ وہ ایک لیڈر 470 بندے اس کے سیکیورٹی گارڈ.
اس کا زور آپ پاکستان کے غریب بندے پہ ڈالیں گے؟